together. Radio 91, where it's always better. Where it's always better. Yo, सुबह का सूरज या शाम का रंग, we bring you joy हर जुबान का धन. Community की बात हम हैं आपके साथ, let's spread the love, चलो मिल के साथ. Tune in, turn up, दिल से बात करो. Radio Manu 92 FM के साथ चलो. Every voice counts, हर लम्हा यहाँ. चलो बात करके देखते हैं, let's all shine on. Yo, let's all go. सेहत की बात और dreams to share. Radio Manu 92 FM, we're always there. From unity to joy, we bring the light. Every word, every tune makes everything right. Listen up, it's time to unite. Radio Manu 92 FM, shining bright. Dill se suno, we love and care. Chalo baat karke dekhte hain, let's take it there. So come along for the ride. Radio Manu 92 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. ये है रेडियो मानू 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं. This is Radio Manu 90.0 FM presenting Amozish. आदाब दोस्तों, आप सुन रहे हैं रेडियो मानू 90.0 FM. मैं डॉक्टर सहीफा सुल्ताना आज आपकी होस्ट एंड दोस्त इस आमोजिश के प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करते हैं. आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ हैं डॉक्टर मिसबाह अंजार साहब, जो CPDMT मानू में असिस्टेंट प्रोफेसर अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं. डॉक्टर साहब, आपका खैर मकदम है. शुक्रिया. दोस्तों, आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो है लैंग्वेज पेडागोजी, यानी लैंग्वेज में फ़न तदरीस. तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि लैंग्वेज पेडागोजी क्या है और इसकी क्या अहमियत है. आमोजिश की इस महफिल में मद्दू करने का बेहद शुक्रिया. तदरीस ज़बान से मुराद या लैंग्वेज पेडागोजी से मुराद ज़बान सिखाने का फ़न और उसका साइंसी अंदाज़ है. साइंसी अंदाज़ इसलिए कि ज़बान का सिखाना भी एक मारूज़ी अमल है, यानी जो कुछ हम सिखा रहे हैं उसका इतलाक़ भी हो सकता है या नहीं. इसके तहत ज़बान की जो बुनियादी महारतें हैं, सबसे पहले तो उन पे अच्छी गिरफ्त हो ये सिखाया जाता है, जैसे लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग एंड राइटिंग. ये सिर्फ़ सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना तक महदूद नहीं है, बल्कि पढ़ के समझना और उसका बेहतरीन अंदाज़ में इज़हार ख़याल करना भी ताल्लुक़ रखता है. तो लैंग्वेज पेडागोजी में ज़बान के सिखाने के तमाम उसूल का अहाता किया जाता है. उसके तकाज़े क्या हैं, कैसा तदरीसी हिकमत अमली हो ये सिखाते हैं, तरीक़े कौन से हैं, तकनीकें कौन सी इस्तेमाल की जाएंगी और कौन सी हिकमत अमलियाँ इख्तियार की जाएंगी, ये सारा कुछ लैंग्वेज पेडागोजी के तहत पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है. और सर, इसकी अहमियत के बारे में कुछ बताएं. देखिए, ज़बान हमारी शख्सियत का हिस्सा है. अगर हमें बेहतर अंदाज़ में पेश करने का, मवाद को पेश करने का तरीक़ा आता है, तो हम किसी भी मज़मून में महारत हासिल करें, ये ज़बान हमें मदद करेगी अपनी शख्सियत को निखारने में और अपने मवाद को बेहतर बनाकर पेश करने में. अगर हमें ज़बान पर या अलग अलग ज़बानों पर अच्छी महारत नहीं है, तो ज़ाहिर है जिस मज़मून के हम आदमी हैं, पेशावर तालिब इल्म है, उस मज़मून में हमारा इज़हार ख़याल उतना मानेखेज़ नहीं होगा. इसलिए ज़बान एक टूल के तौर पे और एक शख्सियत को बेहतर बनाने के वसीले के तौर पे समझना चाहिए, ताकि जिस मज़मून में हम महारत हासिल कर रहे हों उसको बहुत बेहतर अंदाज़ में पेश कर सकें. जी सर, बहुत सही कहा आपने. सर, इसके अलावा मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि अप्रोच और मेथड के बारे में आप क्या सोचते हैं. लैंग्वेज टीचिंग में आम तौर पर कम्युनिकेटिव अप्रोच का इस्तेमाल होता है, यानी ज़बान जब आदमी सीख ले तो बेहतर अंदाज में अपने ख़यालात का इज़हार कर सके, अच्छी तरह लिख सके और कुछ वैसी गलती ना हो, जैसे जुमलों की साख्त गलत ना हो, उनकी ज़बान मेयारी हो
اور میتھڈ جو ہے وہ مواد کے حساب سے اختیار کیا جاتا ہے. کلاس روم کے وسیلے سے آپ اگر پوچھیں گے تو کلاس روم میں جیسا ٹیکسٹ ہے اس حساب سے میتھڈ ہوگا. بعض دفعہ ڈائریکٹ میتھڈ استعمال کیا جاتا ہے, بعض دفعہ آڈیو لنگول کا استعمال ہوتا ہے, بعض دفعہ گرامر ٹرانسلیشن کا استعمال ہوتا ہے. یعنی جیسا ٹیکسٹ ہے اس حساب سے میتھڈ کا استعمال ہوتا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ جو ہم نے لرننگ انسٹرکشنل آبجیکٹیوز پہلے طے کر لیے ہیں جی ان کو حاصل کرنے کے لیے ہمارا میتھڈ کیسا ہونا چاہیے وہ کلاس روم کی حد تک ٹیچر طے کرتا ہے. جی اس کے بعد وہ یہ دیکھتا ہے کہ لرننگ پروسیس کیسا رہا, اکتسابی عمل. پھر وہ یہ دیکھتا ہے کہ لرننگ آؤٹ کمز کیسے آئے, یعنی جو طالب علم نے سیکھا وہ جو پہلے ہم نے طے کیے تھے انسٹرکشنل آبجیکٹیوز ان سے تال میل ہے یا نہیں. اگر لرننگ آؤٹ کمز آبجیکٹیوز کے حساب سے ہے تب یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کا اطلاق پریکٹیکل لائف میں کس حد تک ممکن ہے. جی سر, بہت بڑھیا سر. اس کے علاوہ سر ایک اور سوال تھا کہ ہمارے زندگی میں زبان کی کیا اہمیت ہے اور ہمیں یہ کیوں سیکھنی چاہیے؟ جیسا میں نے عرض کیا کہ زبان اصل میں ہماری شناخت ہے, ہماری پرسنالٹی کا سب سے اہم عنصر ہے. اگر آپ کہیں کہ پرسنالٹی کیا ہوتی ہے, اس کے کمپوننٹس کیا کیا ہیں, تو کمیونیکیشن اسکل اس کا سب سے اہم عنصر ہے, سب سے اہم جز ہے. یعنی ہماری شخصیت کا پتہ بتانے والی اگر کوئی چیز ہے تو وہ زبان ہے. اور ہم یہ بھی دیکھیں کہ جن لوگوں نے زبان پہ بہت اچھا کام کیا ہے ان کی شناخت بہت دنوں تک قائم رہی ہے. آج سے 2500 سال پہلے پانینی نے گرامر کے رولز مرتب کیے تھے. ہم یہ جانتے ہیں کہ پانینی کوئی ایک اسکالر تھا جنہوں نے گرامر کے رولز مرتب کیے تھے آج سے 2500-3000 سال پہلے. اس زمانے کے دوسرے اسکالرس یقیناً رہے ہوں گے لیکن ہمیں ان کے بارے میں بالکل اندازہ نہیں ہے. اور اب چاہے اتنا دور بھی مت جائیے تو آپ امیر خسرو کا لیجئے. آج سے 700-800 سال پہلے امیر خسرو نے اپنی زبان کی مدد سے جو نشان چھوڑے, جو نشانات چھوڑے, جو نقوش چھوڑے, وہ آج تک قائم ہیں. اور وہ تمام نشانات جو نقوش ہیں وہ کلاسیکی ہیں. جب تک دنیا رہے گی وہ نشانات, وہ نقوش ختم نہیں ہوں گے. یا آپ ہمارے مولانا ابوالکلام آزاد کو لے لیجئے. مولانا آزاد کے فکر کو اگر ہم سمجھتے ہیں تو ان کی زبان کے حوالے سے سمجھتے ہیں. ان کی شخصیت کو اگر ہم سمجھ پائے ہیں تو ان کی تحریروں سے اور ان کی زبان سے. تحریر جیسا میں نے کہا کہ 4 اسکلز میں سے لکھنا بھی ایک تحریر ہے. تو اگر ان کی لکھاوٹ, ان کی تحریر ہمارے سامنے نہیں رہی ہوتی تو ہم مولانا آزاد کی شخصیت کو نہیں سمجھ پاتے اور ان کے کام کاج سے ہم استفادہ نہیں کر پاتے. جی سر, شکریہ سر, آپ کو بہت بہت شکریہ. سر ایک اور کوشچن جو تھا کہ ملٹی لنگوازم کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اصل میں ملٹی لنگوالزم ہے کیا کہ ایک سے زیادہ زبانوں سے متعلق اگر کوئی کلاس ہو, میں اگر کلاس روم کے حوالے سے بتاؤں, یعنی کلاس میں 50 بچے ہیں, ان میں سے الگ الگ زبانوں کے بولنے والے بچے ہیں جن کی مادری زبانیں الگ الگ ہیں, تو گویا وہ کلاس جو ہے ملٹی لنگول کلاس ہے. تو ملٹی لنگوالزم ایک نعمت ہے, ہمیں اسی طرح اس کو لینا چاہیے نعمت کے طور پہ. اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو ملٹی لنگول کلاس ہے وہ نسبتاً عام کلاسز سے بہت بہتر ہے. تو ملٹی لنگوالزم ایک بہترین نعمت ہے کہ اگر ایک سے زیادہ زبانوں کے بچے ہمارے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو اس میں تو ویرائٹی بہت زیادہ ہے. اور آپ جیسا جانتی ہیں جیسا کہ ہر زبان کے پیچھے ایک پس منظر ہوتا ہے, ایک تہذیب ہوتی ہے, اور ہر زبان کا اپنا الگ مزاج ہوتا ہے. تو الگ الگ مزاج کے زبان والے بچے اگر ایک کلاس میں ہو تو اس کلاس میں یقیناً بہتری کی امید کی جا سکتی ہے. تو کثیر لسانی جو ہے چیز جو ہے ایک نعمت ہے ہمارے لیے. جی سر, بہت صحیح. NEP 2020 میں بھی اس بات کے بارے میں بہت امپورٹنس دیا گیا ہے ملٹی لنگوازم کے بارے میں. ڈاکٹر صاحب, ہم یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ پاور آف لینگویج کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ اس کے بارے میں کچھ اپنا خیال اظہار کریں. دیکھیے, زبان میں واقعی بہت طاقت ہوتی ہے. اس سوال کا جواب دینے کے لیے مجھے تھوڑا سا ادب کی طرف جانا ہوگا. ہم چلیے شروع کرتے ہیں کہ ہم انگلش میں شیکسپیئر ایک بڑا نام ہے, ان کا ایک جولیس سیزر کا ایک چھوٹا سا ڈائلاگ ہے, یٹ ٹو بروٹ, یعنی جس کے معنی ہے کہ بروٹس تم بھی. یہ اتنا پاورفل اصطلاح ہے یٹ ٹو بروٹ کہ یعنی بروٹس تم بھی,
کہ اخبارات کی سرخیاں بنائی جاتی ہیں اس کی مدد سے، ایڈیٹوریل پیجز لکھے جاتے ہیں، تو صرف 3 الفاظ پہ مشتمل یہ ٹو بروٹ اتنا مشہور ہوا کہ یہ اس کی حیثیت کلاسیکی بن گئی. تو یہ صرف اور صرف اس موقع پہ ان 3 الفاظ کے استعمال کی وجہ سے. اسی طرح ہم ذاتی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ آپ یاد کیجئے ایک چھوٹا چھوٹا شعر، مومن کا ایک چھوٹا سا شعر ہے، عام فہم سا شعر ہے، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. اب اس چھوٹے سے عام فہم سے شعر میں غالب کو کیا نظر آیا؟ انہوں نے کہا کہ یہ شعر اتنا بہترین ہے کہ اس کے لیے میں اپنا پورا دیوان دے سکتا ہوں. تو یہ مومن کے شعر کہنے کے پاور کی وجہ سے غالب نے ایسا محسوس کیا. اور میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہم مولانا آزاد کی تقاریر کو اگر سنیں تو ان کی شخصیت کو سمجھنے میں کتنی مدد ملتی ہے. یا پاور آف لینگویج کے بارے میں آپ یہ دیکھیں کہ ریختہ فیسٹیولز جو کئی سالوں سے منایا جاتا ہے انٹرنیشنل لیول کا، تو یہ صرف اور صرف اردو کے مظاہرہ کے لیے. اردو زبان بعض لوگ اس کو بہت اگر تنگ مزاجی کا، تنگ ذہنی کا ایک مظاہرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں ایک مخصوص طبقے کی اور مذہب کی زبان ہے، جبکہ ریختہ فیسٹیول جو کرنے والے ہیں سنجیو صراف، ان کا تعلق اس زبان سے صرف پیشہ ورانہ ہے، لیکن وہ اس زبان کے توسط سے دنیا بھر کے اردو قارئین کو، اردو طبقہ کو ایک ساتھ دہلی میں جمع کرتے ہیں. اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کروڑوں روپے کا خرچ ہوتا ہے اور دنیا بھر میں اس کے اشتہارات جاتے ہیں. تو زبان میں طاقت تو ہے. یا کوئی بھی اچھی سی فلم اٹھا کے لے لیجئے، آپ گبر سنگھ کا وہ ڈائلاگ لے لیجئے، کتنے آدمی تھے، صرف 2 الفاظ ہیں، لیکن یہ 3 الفاظ کی وجہ سے ہمارے ذہن میں جو نقشہ ابھرتا ہے تو وہ پوری فلم، پورے سین اور پورے کیریکٹرز کا ابھرتا ہے، گبر سنگھ کا اور جن تینوں سے وہ پوچھتا ہے ان کا. تو یہ صرف اور صرف الفاظ کی طاقت اور زبان کی طاقت کی وجہ سے ایسا ہوا. یا آپ دوسری فلمیں لے لیے، مغل اعظم میں جو زبان کا استعمال ہے، یا انارکلی میں جو زبان کا استعمال کیا ہے، یا امراؤ جو ادا میں جس زبان کا استعمال کیا ہے، اس کے معیار پر آپ غور کریں گے تو ایک الگ سی دنیا ہے. اور اس دنیا کی سیر کرانے کے لیے جو وسیلہ ہے وہ زبان ہے. تو زبان میں یقیناً بہت طاقت ہے. جی بہت بڑھیا سر. سر ایک اور اس کے متعلق میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا تھا، مادری زبان کے حوالے سے سامعین کو آپ کچھ بتانا چاہیں گے؟ ہاں بالکل. مادری زبان وہ ہے جو بچہ ماں کی گود میں سیکھتا ہے، یا اگر چومسکی کے حساب سے ہم کہیں، نام چومسکی کے حساب سے، کہ پیدائش سے پہلے جو بچے کے دماغ میں ایک شاخ بنتی ہے. آپ کو میں بتاتا چلوں کہ نوام چومسکی نے ایک آئیڈیا دیا تھا 1960s میں کہ ہر انسان کے ذہن میں لینگویج ایکوزیشن ڈیوائس ہوتا ہے. وہ جہاں بھی پیدا ہوگا وہ ڈیوائس کے ساتھ پیدا ہوگا، اور جیسا ماحول ہوگا، جیسا توارث ہوگا، اس حساب سے وہ زبان اس کے بچے کے اندر فروغ پائے گی. تو مادری زبان وہ ہے جس میں بچہ سوچتا ہے، ہم سوچتے ہیں، جس میں ہم خواب دیکھتے ہیں. اور ہمارے جتنے بھی گورنمنٹ ڈاکومنٹس ہیں، آپ NEP 2020 کا ذکر کر رہی تھی، یا کریکولم فریم ورک 2023 کو لیجئے، یا اس سے پہلے کے کوٹھاری کمیشن کی رپورٹس لیجئے، ٹیچرز کے پروفیشنل ڈیولپمنٹ سے متعلق ڈاکومنٹ کو اٹھائیے، مور اور لیس تمام سرکاری دستاویزوں میں مادری زبان میں تعلیم کو ترجیح دی جانی چاہیے، اس پر زور دیا گیا ہے. تو بنیادی تعلیم تو بلکہ صرف اور صرف مادری زبان میں دی جائے، اور اعلیٰ تعلیم میں بھی مادری زبان میں مواد کو مہیا کرنے کی کوشش کی جائے. اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ مادری زبان میں تعلیم کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے کہ مادری زبان کے علاوہ جو دنیا بھر کی بڑی زبانیں ہیں ان سے دور رہا جائے، کنارہ کشی اختیار کیا جائے. ہمیں دنیا کی وہ زبانیں بھی سیکھنی چاہیے جس سے ہم دنیا بھر میں اپنی بات پہنچا سکیں. تو مادری زبان کی قدر کریں، تعلیم اس میں حاصل کریں، اس میں تعلیم حاصل کرنے کو ترجیح دیں. علم کے حصول کے لیے مادری زبان بہت بہترین وسیلہ ہے. اس کے ساتھ ہی دوسری جو انٹرنیشنل لینگویجز ہیں وہ سیکھنے میں بھی
कोई हिचकिचाहट महसूस ना करें। जी बेशक सर, मदर टंग लैंग्वेज जिसे मादरी ज़बान कहते हैं उसका बहुत ही अहम रोल है हमारे ज़िंदगी में। इसके अलावा हमें दूसरी लैंग्वेज भी सीखना चाहिए। आपने बहुत सही कहा। डॉक्टर साहब अब वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। दोस्तों हम मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, आप कहीं नहीं जाइएगा। आप सुन रहे हैं आमोजिश, रेडियो मानू 90.0 एफएम का टीचिंग एंड लर्निंग शो। This is Radio Manu, a community radio station. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. आइए अब सुनते हैं हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज। आदाब दोस्तों, हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज में आपका खैर मकदम है। दोस्तों आज हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज में ह्यूमन हिस्ट्रीज के बेहद अहम मोमेंट्स के बारे में हम जानेंगे। तो दोस्तों क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले शहरों यानी सिटीज़ की शुरुआत कहाँ और कैसे हुई थी? इसकी बुनियाद किन लोगों ने रखी थी और इन शहरों के नाम क्या थे? चलिए इनके बारे में आज हम जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले शहरों का क़याम 3500 BC के आसपास मेसोपोटामिया में हुआ, जो आज मौजूदा इराक में वाक़ है। इन शहरों के नाम थे उर, उरूक, इरुदू, जिसे यहाँ के सुमेरियंस बाशिंदों ने कायम किया था। दोस्तों ये शहर टाइग्रस और यूफ्रेटिस नदियों के ज़रखेज़ किनारों पर बसे, जिसकी वजह से यहाँ के लोगों को खेती के लिए भरपूर मिकदार में पानी और ज़रखेज़ मिट्टी हासिल हुई। मेसोपोटामिया जिसका मतलब ही होता है दो नदियों के बीच की जगह। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि मेसोपोटामिया जिसे आम तौर पर कई तहजीबों का गहवारा कहा जाता है, यहाँ कई सारी सिविलाइजेशन परवान चढ़ी। इन्हीं सिविलाइजेशंस ने सबसे पहले अर्बन सेंटर्स कायम किए, जिसने मॉडर्न सोसाइटी की बुनियाद डाली। दोस्तों जिन शहरों के नाम मैंने आपको बताएं, ये इब्तदाई शहर ट्रेड, कल्चर, इनोवेशन के अहम मरकज़ थे। इन्होंने राइटिंग्स, मैथमेटिक्स, एस्ट्रोनॉमी और गवर्नेंस में काफ़ी तरक्की की। मेसोपोटामिया में शहरों के क़याम ने ऑर्गेनाइज गवर्नेंस सिस्टम, लीगल कोड्स और इब्तदाई सलातीनों जैसे अकादीन और बेबीलोनियन एम्पायर की तरक्की की राह हमवार की। इन कामयाबियों ने बाद की तहजीबों की बुनियाद रखी और इंसानी तारीख के धारे को मुतासिर किया। दोस्तों हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज में इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे अपने दोस्त उबैद को दीजिए इजाज़त। आदाब। You were listening to History's Mysteries. For sales, marketing and brand promotions, write to us on Radio Manu at manu.edu.in. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. आप सुन रहे हैं आमोजिश, रेडियो मानू 90.0 एफएम का टीचिंग एंड लर्निंग शो। आपका वेलकम है। ब्रेक के बाद हमारे बीच हैं डॉक्टर मिसबाह साहब, जो हम लोग बात कर रहे थे लैंग्वेज पैरागोजी पे। डॉक्टर साहब हम बात को आगे बढ़ाते हैं और एक सवाल है, क्या शायरी की ज़बान में भी पढ़ाई जा सकती है? देखिए शायरी की एक अलग दुनिया है। ज़बान पढ़ाने का ये मतलब नहीं है कि हमने उनको पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना सिखा दिया तो वो शायरी करने लग जाए। शायरी के अपने तकाज़े होते हैं। उस दुनिया की सैर करने के लिए ये जो पढ़ने का जो स्किल है, तो उसको और आगे जाके हमें मुताला
میں اس کو کہوں گا جی کہ جب تک بہت اچھا مطالعہ نہیں ہوگا تب تک شاعری کی زبان نہیں سکھائی جا سکتی ہے. میں اپنی اس بات کو مثالوں کے ذریعے آپ کو سمجھا سکتا ہوں. آپ کوئی چھوٹا سا یا معمولی سا عام فہم سا شعر لے لیجئے جو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کچھ دم نہیں ہے. ایک شعر ہے: مگس کو باغ میں جانے نہ دینا کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا. اب اس میں شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ شہد کی مکھیوں کو باغ میں جانے دیتے ہیں تو یہ مکھیاں باغ میں جا کر وہاں پھولوں کا رس چوسیں گی. وہاں سے پھولوں کا رس چوس کر یہ پھر مدھو مکھیاں کیا بنائیں گی؟ چھتا بنائیں گی. اس چھتے سے پھر موم بتی بنے گی. جب موم بتی کو آپ شمع کے طور پہ جب جلائیں گے تو وہاں پروانے آ کے مریں گے. جی سر. تو آپ نے دیکھا ایک چھوٹے سے شعر کے لیے کتنے پس منظر کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو شاعری کی زبان سیکھنے کے لیے ہمیں اس دنیا میں غرق ہونا پڑے گا. یعنی ایک تو مطالعہ بہت اچھا ہونا چاہیے، خاص طور پر اساتذہ کے کلام کا بہت اچھا مطالعہ ہونا چاہیے، اور آپ کے اپنے زمانے کے جو بڑے شعراء ہیں ان کے کلام سے واقفیت ہونی چاہیے. اور شاعری کے جو اپنے تقاضے ہیں، اس کے اپنے پیرامیٹرز ہیں، ان کے میٹرز ہیں، بحور وغیرہ ہیں، ان سے واقفیت ضروری ہے. تو یہ بغیر گہرا مطالعہ کے، وسیع مطالعہ کے شاعری کی زبان سکھانا مشکل ہے. میں آپ کو ایک اور شعر کی مدد سے اپنی بات واضح کرنا چاہوں گا کہ ایک شعر ہے: کیا وہ نمرود کی خدائی تھی، بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا. اب یہ الفاظ تو یہاں کچھ اور ہیں، جی لیکن جو نمرود ہے، جب تک اس شعر کو پڑھنے والا نمرود کے کریکٹر سے واقف نہیں ہے اور بندگی میں بھلا ہونا کی اصطلاح سے واقف نہیں ہے تو وہ شاعری کی دنیا میں قدم نہیں رکھ سکتا. شعر کم سے کم نہیں کہہ سکتا. یہاں تک کہ شعر کی تفہیم کے لیے، شعر کو سمجھنے کے لیے بھی اس دنیا کی سہ ضروری ہے، مطالعہ ضروری ہے. سر، آپ ابھی شاعری کے بارے میں بات کر رہے تھے. میں یہ جاننا چاہوں گی کیا شاعری کو سیکھنے کے لیے کوئی الگ پیڈاگوجی کا، کوئی الگ لینگویج کا ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں کیا؟ نہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ ایک الگ دنیا ہے، اس دنیا کی سیر کرنی ہوگی. یعنی آپ بغیر مطالعہ کے اور گہرے مطالعہ کے آپ شاعری کی دنیا کی سیر نہیں کر سکتے. میں نے 2-3 مثالیں دی. میں آپ کو اور بتانا چاہوں گا کہ شعر کو سمجھنے کے لیے، اس کے پس منظر کو سمجھنے کے لیے، اور کوئی شاعر جو بٹوین دا لائن جو بات کہہ رہا ہے اس کو سمجھنے کے لیے کس طرح کا علم ضروری ہے. ایک واقعہ بہت مشہور ہے. اندرا گاندھی کے سامنے کلیم عاجز نے اپنی ایک غزل پڑھی. ان کی غزل کا ایک شعر بہت مشہور ہے: دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو. تو یہ شعر وہاں سامنے آیا تو پتہ نہیں اندرا گاندھی کی سمجھ میں کتنا آیا، لیکن جن لوگوں نے اندرا گاندھی کے سامنے کلیم عاجز کو بلایا تھا اور ان کو اندازہ نہیں تھا کہ کلیم عاجز اس نوعیت کا شعر پڑھ سکتا ہے، تو ان کا تو ایک دم خون خشک ہو گیا سمجھیے. یہ اصل میں ایمرجنسی کے حوالے سے یہ شعر ہے کہ تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو. یعنی جو کچھ شاعر کہنا چاہتا ہے الفاظ میں اس کا پتہ بالکل نہیں چاہتا ہے. ان کا جو اصل پیغام ہے وہ بٹوین دا لائنز ہے، بین السطور ان کی بات چھپی ہوئی ہے. یا شاعری کے جو اپنے تقاضے ہیں، اقبال، علامہ اقبال بہت مشہور شاعر ہے، ان کی ایک نظم کو لے لیجئے: اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. اب یہ عشق حقیقی کا شعر ہے. آپ اس پوری نظم کو جب دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ جب تک ہم ان اصطلاحات کو، ٹرمینالوجیز کو اور شاعری کی باریکیوں کو نہیں سمجھیں گے تب تک شعر کو سمجھ بھی نہیں پائیں گے، پوری نظم کو سمجھ نہیں پائیں گے. کبھی یہ حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، یعنی وہ اللہ سے کہہ رہا ہے کہ اللہ سب چیز آپ ہی کے ذریعہ ہوتا ہے، اس کا مجھے یقین ہے، لیکن اس کا کچھ مظاہرہ تو ہو. نظر آ لباس مجاز میں، یہاں لباس مجاز کی جو بات چل رہی ہے وہ شاعر کا ایک جو اپنا اسٹینڈرڈ ہے اس حساب سے کہہ رہا ہے کہ آپ کی مرضی کے مطابق ایک پتا تک نہیں ہل سکتا، مجھے اس کا یقین ہے، لیکن کبھی اس کا مظاہرہ ہے اللہ ایسا کیجئے کہ پتہ چل جائے کہ آپ سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور آپ کی نظر کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے میری جبین نیاز میں. یہ پوری نظم اسی نوعیت کی ہے. آپ آگے کا جو کوئی شعر دیکھیں گے
तुम्हें क्या मिलेगा नमाज में, तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। तो जब तक हम उस बैकग्राउंड को नहीं समझेंगे, ख़ासतौर पर शायरी के लिए, तब तक शेर फहमी का हक अदा नहीं होगा। सही सर, शायरी एक बहुत ही खूबसूरत तरीका है अपने बातों को इजहार करने का। बस ये है कि सुनने वाले को वो सही तरीका और सही चीज़ मालूम होना चाहिए बिल्कुल कि यकीन शायरी तो क्या। असल में है क्या शायरी में, उनको दो मिसरे में आमतौर पर जब शेर पेश करता है कोई, आपको मैं बता दूं कि गज़ल जो पूरी होती है, उर्दू के हवाले से आपने बात शुरू की, जी सर, तो गज़ल का हर शेर एक यूनिट होता है, उसमें एक स्टोरी होती है, एक कहानी होती है, एक पूरी दुनिया होती है। जी सर, वो बात सारे फसाने में जिसका जिक्र ना था, वो बात उसको बहुत नागवार गुजरी है। तो इस शेर में जो अल्फाज आए हैं, इसके पीछे की जो दुनिया है, ये वही जानता है जिसको बैकग्राउंड मालूम हो। जी सर, जी बहुत तो शायरी को समझने के लिए और शायरी की कदर करने के लिए उस दुनिया की सैर करना ज़रूरी है। और शेर फहमी के लिए, सिर्फ लुत्फ़ उठाने के लिए, जो मुशायरे में जो एक आजकल परफॉर्मिंग आर्ट बन गया है, तो आप लुत्फ़ उठाने के लिए काफ़ी है कि एक आध लफ्ज़ भी समझ में आ गया तो आप वाह कर लीजिए, आप भी लुत्फ़ उठाए, शायर भी खुश। लेकिन उसमें गर्क होने के लिए, उस दुनिया के मज़ा से अपने आप को सैराब करने के लिए शायरी की सैर करना ज़रूरी है, बेहतरीन मुताला की ज़रूरत है। जी सर। सर तो आप क्या ये बता सकते हैं कि कोई एक आम आदमी जिसको बहुत ज़्यादा लैंग्वेज की नॉलेज नहीं है और वो अगर शायरी सीखना चाहे या उसके तरफ उसका इंटरेस्ट बढ़े, तो उसको वो कैसे आगे बढ़ा? हाँ, बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा। असल में हमारे शायरों ने बहुत से अशार ऐसे कहे जिसको कोई भी आदमी समझ सकता है, आम फहम शेर। जी तो नए आदमी को चाहिए कि वहाँ से शुरू करे, जिसमें कोई बड़ा फ़लसफ़ा नहीं है, जिसमें बिल्कुल हल्की फुल्की बातें हैं। सर, एक दो एग्जाम्पल हाँ, दे मैं दीजिए इसमें जैसे। यकीनन मैं चाह रहा था, जैसे आप मीर की गज़लें ले लीजिए, जो इश्क़ मजाजी की गज़लें हैं, यानी हुस्न व इश्क़ की बातें हैं। तो उसमें मीर कहता है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। तो इसमें कोई बड़ा फ़लसफ़ा नहीं है, यस सर। बड़ा फ़लसफ़ा नहीं है। तो नए लोगों को जो शायरी से जिनकी दिलचस्पी अभी बन रही है, तो उनको इस तरह के अशार से अपना सफ़र शुरू करना चाहिए। और मैं फिर अपनी बात दोहराऊँगा कि जब तक उनका मुताला मेयारी नहीं होगा, फिर वो इस दुनिया में बहुत आगे तक नहीं जा सकेंगे, यानी शायरी की दुनिया में। तो सफ़र वहाँ से शुरू कीजिए जहाँ आम फहम है, फिर जो बड़े हमारे पास असातिज़ा कराम हैं, शुरा, उनके कलाम को पढ़िए और जो उसमें रुझानात हैं, उन रुझानात को समझिए। और जितना पढ़ेंगे, जितने अशार याद होंगे, शायरी की तरफ आपका कदम उस हिसाब से तेज़ी से आगे बढ़ेगा। सर कुछ इसमें कुछ बुक्स भी है क्या कि कुछ वैसा? अब मुझे याद आ रहा है कि आजकल इंटरनेट पे बहुत सी चीज़ें हैं। मुमकिन है कोई ऐसा ऐप भी हो। एक वेबसाइट है उरूज.com। जी सर। इसमें आपने अगर कोई शेर कहा है तो वो शेर उनको दीजिए, वो AI की मदद से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से आपके शेर की तस्हीह करके आपको बताएगा। उसमें जिन मीटर्स का इस्तेमाल हुआ है वो बताएगा, उसमें अगर किसी चीज़ की कमी है तो वो बताएगा, और उसमें कोई चीज़ ज़्यादा है तो क्या ज़्यादा है और क्या उसमें हज़फ करना है ये बताएगा। और ग़ालिबन रेख्ता वालों का भी कुछ वैसा हो, चूँकि ये रेख्ता एक ऐसी वेबसाइट है, एक ऐसा ऐप है जिसमें उर्दू अल्फाज और उर्दू शायरी सिखाने के लिए बहुत बेहतरीन अंदाज में कोशिशें की जा रही हैं। जी सर, बहुत सही कहा। आजकल के ज़माने में AI का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं शायरी सीखने में। बहुत खूब। डॉक्टर साहब, वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का। दोस्तों आप कहीं नहीं जाइए, हम बस अभी छोटे से ब्रेक के बाद लौटते हैं। You are listening to Amozish, Radio Manu 90.0 FM's Teaching and Learning Show. ये है रेडियो मानू, एक कम्युनिटी रेडियो स्टेशन। So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide.
This is Radio Manu 90.0 FM. Let's listen to the Mindful Minute. कहते हैं कि अच्छी शुरुआत आधा काम कर देती है। सत्यार्थ प्रकाश ने कहा था, जो सत्य विषय हैं वे तो सब में एक से हैं, झगड़ा झूठे विषयों में होता है। A truly rich man is one whose children run into his arms when his hands are empty. An anonymous proverb. अपने दिल को नसीहत से तवानाई दो, हिकमत से मनव्वर करो और लोगों से बेनियाज होकर उसे तक़वियत पहुंचाओ। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू। ये है रेडियो मानू 90.0 FM। आप सुन रहे थे द माइंडफुल मिनट। सेल्स, मार्केटिंग और ब्रांड प्रमोशंस के लिए हमसे राब्ता करें radiomanu@manu.edu.in पर। So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं। Your voice, your guide. You are listening to Amozish, Radio Manu 90.0 FM's teaching and learning show. डॉक्टर साहब, आपका खैर मकदम है फिर से ब्रेक के बाद। तो हम बात कर रहे थे लैंग्वेज पेडागोजी पे। दोस्तों, हमारे साथ डॉक्टर मिसबा साहब हैं। सर, हम थोड़ा सा अपने गुफ्तगू को थोड़ा आगे बढ़ाते हुए थोड़ा अलग हट के थोड़ा चलते हैं। सर, हमको मेरे दिमाग में जहन में एक सवाल आता था बार बार कि जो नॉर्थ इंडियन लोग हैं उनको नॉर्थ इंडियन लैंग्वेज सीखने में, या फिर जो साउथ इंडिया के लोग हैं उनको साउथ इंडियन लैंग्वेज सीखने में क्यों दुश्वारियां आ रही हैं और उनमें क्या दिक्कतें प्रॉब्लम होती हैं? मेरा ख्याल है आप ये पूछना चाह रही है कि जो नॉर्थ इंडिया के लोग हैं उनको साउथ इंडिया की लैंग्वेजेस सीखने में परेशानी का सामना क्यों है, और साउथ इंडिया के लोगों को नॉर्थ इंडिया के लैंग्वेजेस सीखने में परेशानी। देखिए, ज़बानें सीखने के लिए, अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि नॉर्थ इंडिया में जो लैंग्वेजेस हैं उन ज़बानों की जो फैमिली है, लैंग्वेज फैमिली है अलग, वो है इंडो आर्यन लैंग्वेज फैमिली। वहाँ की जितनी ज़बानें हैं मोर और लेस तमाम ज़बानें उसी लैंग्वेज फैमिली की है। इसके बरक्स साउथ इंडिया की जो ज़बानें हैं जैसे तेलुगु, कन्नड़ा, तमिल और मलयालम, इनकी जो लैंग्वेज फैमिली है वो ड्राविडियन लैंग्वेज फैमिली है। तो दोनों ज़बानों, नॉर्थ इंडिया की ज़बानों की लैंग्वेज फैमिली और दोनों लैंग्वेज फैमिली के अपने अपने अलग उसूल हैं। जैसे उनके यहाँ ज़बान का अपना वर्ड स्टॉक अलग है, साउथ इंडिया की इन 4 ज़बानों का वर्ड स्टॉक अलग है, यानी लफ्ज़ियात अलग अलग हैं, और ज़बान की और जुमलों की जो साख्त है वो भी अलग है। नॉर्थ इंडिया की ज़बानों की साख्त अलग है और ड्राविडियन लैंग्वेजेस की ज़बानों की साख्त अलग है। ये बुनियादी वजह है कि यहाँ के लोगों को, साउथ इंडिया के लोगों को नॉर्थ इंडिया की ज़बानें सीखने में परेशानी होती है। आप जैसा जानते हैं कि अगर ज़बानें हमें सीखनी होती है, यानी लैंग्वेज एक्वायर करनी होती है, लैंग्वेज लर्न करनी होती है, तो इसमें माहौल का बहुत दखल है। अगर साउथ इंडिया के लोग नॉर्थ इंडिया में जाके वहाँ की ज़बानें सीखने लगेंगे उस माहौल में, साजगार माहौल में, तो फिर वो दिक्कत नहीं पेश आएगी। वो उसके लिए पहली शर्त है। इसी तरह नॉर्थ इंडिया के लोग साउथ में आके अगर उनके बीच में, उनके माहौल में रह के अगर ये ज़बान सीखते हैं तो हालांकि इन लफ्ज़ियात अलग है, जुमलों की साख्त अलग है, ममासिलत कुछ भी नहीं है, लेकिन माहौल से मुताबिकत की वजह से, उनके साथ रहने की वजह से, एक्सपोज़र की वजह से वो ज़बान सीख सकते हैं। तो ये मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन नहीं है। यानी अगर एक्सपोज़र है
تو ساؤتھ انڈیا کے لوگ نارتھ کی زبانیں سیکھ سکتے ہیں, نارتھ کے لوگ ساؤتھ کی زبانیں سیکھ سکتے ہیں. ایک تو ایکسپوزر چاہیے اور ضرورت ہو اگر تو. آپ جانتی ہیں لتا منگیشکر کم و بیش 1.5 درجن زبانوں میں گانے گاتی ہیں, جبکہ ان کی زبان مادری زبان جو ہے ملیالی ہے, وہ مراٹھی سوری. جی سر. اسی طرح ساؤتھ کی ایک اوشا اتھپ ہے, ان کی اپنی زبان غالباً تمل ہے, جی لیکن وہ خوبصورت تقریباً 2 درجن زبانوں میں وہ گانے گاتی ہیں. جی سر. اور ان کا کمال یہ ہے کہ وہ 2 وائسز میں گاتی ہیں. زبان پہ گفتگو چل رہی ہے تو میں آپ کو بتاتا چلوں, وہ میل وائس اور فیمیل وائس کو سائملٹینیسلی گاتی ہیں الگ الگ زبانوں میں. جی سر, بہت ہی خوبصورت اداکارہ ہیں وہ. سر ایک آخری سوال تھا میرے ذہن میں جو میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی کہ زبان پڑھانے والے اور زبان سکھانے والوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ اچھا سوال ہے یہ. دیکھیے زبان کو ہم بہت معمولی طور پہ لیتے ہیں کہ زبان کیا ہے, یہ ایک اظہار خیال کا ایک وسیلہ ہے, ٹول ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. زبان ایک ایسا وسیلہ ہے جس سے ہم الگ الگ دنیاؤں کی سیر کر سکتے ہیں. کوئی لینگویج ٹیچر اپنے آپ کو صرف یہ نہ سمجھے کہ اس کا کام, میں خاص طور پر اردو پڑھانے والے ٹیچرز کے لیے کہوں گا کہ آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ کا کام صرف اردو پڑھانا ہے, یعنی اردو کے ذریعے آپ کو پڑھنا, بولنا, سننا, لکھنا سکھا دینا ہے, آپ کا کام ہو گیا. بلکہ جو اصل ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو کسی ایک لینگویج کی مدد سے, یعنی اردو کی مدد سے شخصیت سازی کرنی ہے بچوں کی, اور اس شخصیت سازی کے توسط سے آپ کو ایک نسل کو تیار کرنا ہے, وہ نسل جو آپ کے حوالے ہے. تو آپ جو بھی زبان پڑھائیں اس میں ڈوب کر پڑھائیں. آپ کا ایک تو مطالعہ بہت اچھا ہو, آپ کو پڑھانے کے لیے جو چیزیں دی گئی ہیں صرف انہی تک اکتفا نہ کر کے, بلکہ جو پوری دنیا میں آج کل جو نئے تقاضے ہیں ان سے ہم آپ خود کو ہم آہنگ کریں. جو آج کل آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے آپ اس سے استفادہ کریں. یہ میں پڑھانے والوں کے لیے بتا رہا ہوں میڈم. جتنے ٹولز ہیں, جتنے پلیٹ فارمز ہیں, آپ کا کام کیا ہے, زبان پڑھا کے بچوں کی شخصیت سازی کرنا, شخصیت سازی کے بعد ایک نسل کو تیار کرنا, اور وہ نسل جو اس ملک کے بہترین شہری بن کر ملک کے لیے بہترین کام انجام دے سکے. اور سیکھنے کے والے کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ آپ زبان کو صرف ایک ایسا ٹول سمجھ کے مت سیکھیے کہ اس سے مجھے بولنا آ جائے, بلکہ اس زبان کے توسط سے آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے کرٹیکل تھنکنگ میں کس طرح اضافہ ہو رہا ہے, آپ کی تخلیقی صلاحیتیں کس طرح فروغ پا رہی ہیں. یعنی زبان سیکھ کر اس میں جو ادب ہے, اس میں جو مواد ہے, ان کا مطالعہ اور اپنے تنقیدی فکر کو فروغ دینا, اپنی تخلیقی صلاحیت کو اجاگر کرنا اور اپنی شخصیت کو بہتر سے بہتر بنانا. یہ میرا پیغام ہے زبان سیکھنے والوں کے. جی سر, آپ کا ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ہمارے اس پروگرام میں جڑنے کے لیے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس پروگرام سے اپنے علم میں کافی اضافہ ہوا ہوگا اور لینگویج پیڈاگوجی کے بارے میں آپ نے بہت کچھ نیا سیکھا ہوگا. پھر ملتے ہیں میں آپ کی ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر سیفہ سلطانہ بہت ہی جلد ایک نئے موضوع اور ایک نئے مہمان کے ساتھ. خدا حافظ. آپ سن رہے تھے آموزش ریڈیو مانو 90.0 FM پر. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. This is Radio Manu 90.0 FM. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں.